ماہ مقدس رمضان المبارک کے آخری ایام چل رہے ہیں اور اس سال کے رمضان المبارک کا آخری جمعہ یعنی جمعۃ الوداع آج منایا گیا ہے۔ تمام عالم اسلام کے مسلمانوں نے بدید الوداع کیا۔ آج دونوں شہروں حیدرآباد اور سکندر آباد میں مسلمانوں نے بڑے ہی خشوع و خضوع کے ساتھ جمعۃ الوداع کا اہتمام کیا۔ سب سے بڑا اجتماع تاریخی مکہ مسجد میں دیکھنے میں آیا۔ حزب سابق یہاں صبح 10 بجے سے ہی مسلیوں کی آمد کا سلسلہ شروع ہو گیا تھا۔ چلچلاتی گرمی اور کڑی دھوپ کے باوجود مکہ مسجد کے احاطہ پر ہو کر علی مسجد کے روبرو بھی نماز پڑھتے دیکھے گئے۔ حزب سابق مکہ مسجد کے روبرو چار مینار تک جانماز بچھائے گئے تھے۔ ہر سال جمعۃ الوداع کے موقع پر مکہ مسجد میں جلسہ یوم القرآن کا بھی انعقاد عمل میں لایا جاتا ہے، لیکن اس سال لوک سبھا الیکشن کی وجہ سے ضابطہ اخلاق نافذ ہے، اسی وجہ سے مکہ مسجد میں جلسہ یوم القرآن کی اجازت نہیں دی گئی ہے۔ پیش ہے اس خصوص میں جمعۃ الوداع کے موقع پر نماز جمعہ کے کچھ جھلکیاں۔ ब्यूरो रिपोर्ट siyasat.com। ۶۰۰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 ۰